لوک سبھا انتخابات کے لیے ابتدائی صدور اور متمدین کو تیار رہنے کی اپیل. اس کے علاوہ آج کے وقت کی سوشل میڈیا کو اہم ضرورت قرار دیتے ہوئے رکن اسمبلی بہادر پورہ مسٹر معظم خان نے اراکین بلدیہ اور ابتدائی صدور اور متمدین کے علاوہ پارٹی ورکرز کو ہدایت کی کہ سوشل میڈیا کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرتے ہوئے مجلس اتحاد المسلمین کی خدمات, ڈیولپمنٹس کے کام اور ترقیاتی کے علاوہ بلدی برقی آبرسانی کاموں کو عوام تک پہنچانے کی خواہش کا اظہار کیا. اس موقع پر انہوں نے اس بات کی تاکید کی کہ پولنگ بوتھ لیول پر اپنا ایک سوشل میڈیا گروپ تشکیل دینے کی اہم ضرورت قرار دیا, اور انہوں نے کہا کہ پولنگ بوتھ لیول پر جو میڈیا گروپ تشکیل دیا جائے گا وہ مرکزی سوشل میڈیا گروپ کے تابع ہوگا. بہرحال دارالسلام میں سوشل میڈیا گروپ کے ہمراہ اراکین بلدیہ و کارکنوں سے مسٹر معظم خان نے خطاب کیا. اس موقع پر مسٹر معظم خان نے کیا کچھ کہا ہم بتاتے ہیں, تو ناظرین دیکھتے رہیے اے ایس جے نیوز. شیخ زیشان کے ساتھ چیف ایڈیٹر محمد جاوید کی یہ اگر ہر بوتھ وائز ایک ایک صدر نہیں ہے, میں پرسوں دو دن پہلے صدر